बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ मेरे रब मेरा सीना कुशादा कर दे, मेरा काम आसान बना दे, मेरी ज़बान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सके। अल्हम्दुलिल्लाह इलाही आमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हैदर मेहदी और ये है वॉइस ऑफ फ्री पाकिस्तान। आज़ाद पाकिस्तान की आवाज़, पाकिस्तान में और पाकिस्तान के बाहर सुनने वाले और देखने वालों की। आपके कमेंट्स, क्रिटिसिज्म और दुआओं का बहुत शुक्रिया। ख़ास तौर पे मेरे जो पेट्रन्स हैं जिन्होंने मेरी बड़ी मदद की है इस मेरे जिहाद में। अगर आप पेट्रन बनना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, पेट्रन का लिंक है, उसको क्लिक कीजिएगा और आपको पता चल जाएगा कौन से टियर्स हैं, लेवल्स हैं, जो आप अपने हस्ब तौफीक उसके अंदर कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं कीजिएगा। नहीं भी करना चाहते, बहुत शुक्रिया। आप आते हैं, प्रोग्राम सुनते हैं, हमारी आवाज़ को एम्पलीफाई करते हैं, जिसको बंद करने की कोशिश कर रहा है एयरमैन आसिम मुनीर खजीर। जनाब, आज का प्रोग्राम तीन मेन इश्यूज पे है। एक है खान साहब का ऐलान, तहरीक तहरीक कामयाब होगी नहीं होगी। उनके जो साहिबजादे हैं उन्होंने भी ऐलान किया कि वो आएंगे और फैमिली ने भी कहा है कि हम पुरजोश तरीके से तहरीक में हिस्सा लेंगे। तो तहरीक के मुतालिक एक चंद बातें हैं और उसके साथ उनको थ्रेट भी दी गई है, उसकी भी बात करेंगे। और ये खौफ जो है एकदम एक हाइटेंड लेवल ऑफ फियर आ गया है हुकूमत में और आसिम मुनीर के अंदर से। जो मेरे पास एक अंदर की भी खबर आई है कि आसिम मुनीर इतना घबराया हुआ क्यों है और ये हम 27 लोग हैं जो हमें इसने बैन क्यों करवाया है और मेरा नाम सरे फहरिस्त क्यों है। कई लोगों ने बड़ा मजाक उड़ाया कि नहीं जी, वो ऊपर से जो सबसे कमजोर है उससे शुरू करके मैं क्या, चले खुश हो जाए। पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग, मुझे एक फॉर्मर आईएसआई के एक बड़े सीनियर अफसर ने, जो मेरे बहुत करीबी दोस्त थे एक ज़माने में, अभी भी हैं, रिटायर हो चुके हैं, लेकिन उन्होंने मुझे एक खबर दी अंदर से कि क्यों आपका नाम सर-ए-फ़हरिस्त है। वो बड़ी छोटी-सी खबर है। और दूसरी जो इसके साथ जुड़ी हुई बात है वो ये है कि आसिम मुनीर ने अपने आप को ट्रंप से करीब कैसे किया है। इसकी मेरे पास अमेरिका से कुछ खबर आई है और उसकी कॉन्फर्मेशन मेरे पास फॉरेन ऑफिस में पाकिस्तान से भी आई है। तो ये मैंने आपसे बात करनी है। और जो बैन है हमारा, उसका मैं पर्सनल अपडेट आपको ये कर दूं कि जो लीगल नोटिस आया है उनको एक लीगल जवाब चला गया है कि जी ड्यू प्रोसेस फॉलो नहीं हुआ, और आप इस पर ना करें। लग ये रहा है कि चूंकि लोकल लॉज अप्लाई होते हैं यूट्यूब पर पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान में शायद इसको ये बैन कर दें, लेकिन इंटरनेशनली इनको बैन करना मेरी नज़र में बहुत मुश्किल होगा अनलेस को कोई बहुत ही मेजर यूट्यूब के ऊपर प्रेशर लाया गया हो कि जी आप इसको बैन कर दें। इंटरनेशनली मेरा नहीं ख्याल। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, मैंने अपनी बेगम से कल बात की। मैंने कहा, यू नो, मैं तो कहता हूँ कि चलो ये बैन हो जाए। उसने कहा क्यों? मैंने कहा देखिए, इसके मेरी नज़र में सबसे बड़ा जो फ़ायदा है वो उन लोगों के मुँह बंद करना है, माज़रत के साथ उन खंज़ीरों का मुँह बंद करना है, जो फ़ौज में भी हैं, फ़ौज के बाहर भी हैं, कुछ हुकूमती टाउट्स हैं और पीटीआई के अंदर भी हैं, जो बार-बार ये कहते थे कि ये हैदर मेहदी वग़ैरह जो है ये करते हैं डॉलर कमाने के लिए। ये खंज़ीर कनाडा में भी हैं, इनके माँ-बाप भी खंज़ीर हैं, माँ-बापों ने इन जैसे खंज़ीरों को पैदा किया है। ये अमेरिका में भी हैं, ये पाकिस्तान में भी हैं, ये फ़ौज में भी हैं, ये मीडिया में भी हैं, ये हुकूमती इदारों में भी हैं। ये खंज़ीर हैं सारे। ये खंज़ीर माँ-बाप की औलाद है, खंज़ीरों की तरह इनकी परवरिश हुई है और अफ़सोस के साथ कहना है कि इनमें से अब लोग आगे खंज़ीर पैदा कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। तो इन खंज़ीरों का मुँह बंद कराने के लिए, इसलिए कि मैंने तो रुकना नहीं है। मैं तो जहाँ भी होगा मैं अपनी वेबसाइट बना लूँगा, मैं उस पे अपलोड करूँगा, मैं रंबल पे चला जाऊँगा, मैं कहीं भी चला जाऊँगा, मैंने तो नहीं रुकना और ना हमें पैसे मिलेंगे कहीं से। तो ये जो खंज़ीर हैं, याद रखें, ये मैं इनको आँखों में आँखें डाल के कह रहा हूँ, ये जो खंज़ीर हैं, ये खंज़ीरों की औलाद, खंज़ीर माँ, खंज़ीर बाप की औलाद और खंज़ीर जिन्होंने इनकी हुई है परवरिश खंज़ीरों जैसी, मैं उन खंज़ीरों को कह रहा हूँ कि इनका मुँह बंद हो जाए, कर दें बैन, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इनको पता नहीं है कि मैं पैसे कमाता कितने था और मैं कितने कमा सकता हूँ। चलिए, ये मैंने आपको कहा कि मैंने ज़रा खंज़ीरों का मुँह बंद करा दूँ। और और एक बस वो कहा कि जी आपका नाम क्यों है? तो मैं खान साहब के आने से पहले, तो ये किसी ने बना के, उन्होंने कहा जी आपने ये जो डीसी में ऐसे करके वो क्या कहते हैं, जो फंदा होता है लटकाने वाला, कि हम आसिम मुनीर को इधर से लटकाएंगे।
اس نے اس کو بڑا کیا ہے۔ اور جو ISI کا بڑا سینئر ایک عہدیدار تھا، اب ریٹائر ہو چکا ہے، جس نے مجھے کہا، بائی دی وے وہ فوجی نہیں ہے، اس نے مجھے کہا کہ ہمیں حکم تھا کہ جب آپ کا اور عادل راجہ کا ویلوگ آئے تو اس کی فوری طور پر سمری بنا کے چیف کو بھیجیں، مطلب عاصم منیر کو بھیجیں، اور ساتھ بتائیں کہ اس کو آپ نے روکنے کا توڑنے کا کیا کیا۔ تو کہتے ہیں جی یہ تھا، تو کہتے ہیں آپ اس کو آپ نے جو لکھ دیا ہے، وہ جو میری ٹویٹ کی بات کر رہا تھا، کہتا ہے آپ نے جو لکھ دیا ہے کہ عاصم منیر کو 27 دفعہ دن میں پتلون بدلنی پڑتی ہے اور انڈر ویئر بدلنا پڑتا ہے، اس لیے کہ مجھے بھی یہ 27 لوگوں کے ویلاگ دیکھتا ہے۔ خیر اس میں 27 تو نہیں ہے، 3-4 فرمائشی ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، ایک دو تو پاکستان میں فرمائشی ہیں اور ایک دو باہر کے فرمائشی ہیں۔ اور چل یہ چھوڑے، یہ ہمارے لیے جو ہے نا یہ چھوٹی بات ہے، بٹ میں نے کہا چلیں یہ تھوڑا سا آپ کو، اب خان صاحب کی میں اپڈیٹ دینا چاہتا ہوں، لیکن اپڈیٹ سے پہلے جس طرح آپ کو میں نے وعدہ کیا ہے کہ ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ یہ صاحب جو ہیں یہ کیوں کر رہے ہیں اور ہمیں کیا کہہ رہے ہیں، کہ آپ کو کس طریقے سے انہوں نے قبضہ کرنے کے، آپ کے اوپر قابو کرنے کی کوشش کی، ذرا یہ سنیے گا۔ فرعون بنے ہوئے ہیں، جو مرضی چاہے کر سکتے ہیں، خوف کہ جو ہماری دہشت پھیل جائے، بس ڈرایا ہوا ہے لوگوں کو۔ تو پاکستانیوں سنو میری بات، آپ ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، آپ کا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ، نہیں ہے خدا سوائے اللہ کے کوئی، اور یاد رکھیں آپ 25 کروڑ ہیں، اگر 25 کروڑ لوگ سہم گئے اور خوف کے سامنے جھک گئے تو میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ کا کوئی مستقبل نہیں۔ اگر ان کے نیچے اور ان کی غلامی کرنی ہے اور یہ خوف کی وجہ سے، میرا کیا ہے کہ اس غلامی سے موت بہتر ہے، یہ کوئی زندگی نہیں ہے، غلاموں کی کوئی زندگی نہیں ہے، صرف پرواز آزاد لوگوں کی ہے۔ اور قرآن کی آیت ہے کہ جو لوگ ایمان لے آئے اللہ ان کے خوف دور کر دیتا ہے۔ یہ ایمان والے لوگوں کو میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بالکل آپ نے گھبرانا نہیں، آپ نے کھڑے ہونا ہے، ان کو کوئی فکر نہیں ہے ملک کی، یہ صرف اقتدار اور پیسے کی جنگ ہے، ان کو اقتدار اور پیسہ اس لیے عمران خان سے خطرہ ہے کہ جناب اگر وہ آ گیا تو یہ ہمارا اقتدار اور پیسہ خطرے میں چلا جائے گا، یہ ملک کو تباہی کی طرف بھیج رہے ہیں اسی وجہ سے۔ اور اسی لیے میں سب کو آخر میں پیغام دیتا ہوں کہ ذہنی طور پہ تیار ہو جائیں کہ کبھی بھی آزادی کوئی پلیٹ میں رکھ کے نہیں دیتا، آزادی کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں، اور آپ سب کو، میں بھی تیار ہوں، آپ سب کو تیار ہونا چاہیے قربانی۔ پاکستان پائندہ باد۔ تو اتنی کلیرٹی خان صاحب کی، اور یہ سالوں سے ہمیں یہ بات بتا رہے، غلام، خوف، فرعون، 25 کروڑ، ایمان، تقوی، آپ کو پلیٹ میں آزادی ملی۔ اور اب یہ جو بات آ گئی ہے تحریک کی، تو یہ تو ان کے خان کی بات چیت میں بالکل ذرا سا بھی فرق نہیں، اب بات آ گئی تحریک کی۔ تحریک کی جو بات ہے اس کے اندر جو ریپیٹ کرنے کی بار بار ضرورت پڑتی بھی ہے، علیمہ نے بڑی دو ٹوک بات کر دی، اس نے کہا کہ جی خان نے کہا ہے کہ جو یہ تحریک کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا پارٹی چھوڑ دے، ورنہ میں خود آ کے ان کو باہر نکالوں گا۔ اب جو بوجھ جو ہے جو نہیں اٹھا سکتے، وہ ان کی ذرا تصویر آپ یہ دیکھ لیں کہ وہ کیا کرتے ہیں، وہ یہ لوگ یہ بیٹھے ہیں جی بوجھ والے جو نہیں اٹھا سکتے ہیں، علی امین گنڈا پور، اس کے ساتھ اور اس کے ٹٹو، اس کے بھائی، کتنی غلیظ بات شیخ وقاص نے خدیجہ شاہ کے متعلق کی، جو بے لوس خدمت کر رہی ہے ان لوگوں کی، اور یہ لوگ بیٹھے ہوئے، اور یہ شیخ وقاص تو اتنا گھٹیا ذلیل آدمی ہے، یہ ٹرانسپورٹر ہے، لوگوں کو پتا ہے جو وہاں کے ہیں جنگ کے، اس کو پتا ہے ٹرانسپورٹر ہے۔ اس آدمی نے موٹر وے نہیں آنے دی جنگ کے قریب، کہ اس لیے کہ اس کا جو ہے نا ٹرانسپورٹ کا کاروبار نقصان ہوگا۔ اتنے یہ ہیں خیر خواہ اس ملک کے، یہ خان نے اس قسم کے زہریلے سانپ پتہ نہیں کیوں پالے، کیا ان کو نظر آیا، بٹ اینی وے یہ ہے جی بوجھ نہیں اٹھا سکتے، نہ علی امین اٹھا سکتا ہے، نہ گور اٹھا سکتا ہے، نہ وقاص اٹھا سکتا ہے، نہ شبلی اٹھا سکتا ہے، نہ عمر ایوب اٹھا سکتا ہے، میرا خیال ہے نہ سلمان اکرم راجہ بھی نہیں اٹھا سکتا۔ وہ صرف باتیں بہت اچھی کرتا ہے، نیت کا شاید صاف ہو، اس کا کام ہے یونیورسٹیوں میں جائے، کالجوں میں جائے، کے پی کی یونیورسٹیوں میں جائے، کے پی کے کالجوں میں جائے، وہاں جا کے تقریریں کرے، لوگوں کو آئین سکھائے، لوگوں کو قانون سکھائے، لوگوں کو بتائے کہ فوج کی حیثیت کیا ہے اس ملک میں،
قانون کی حیثیت کیا ہے, آئین کی حیثیت, عدلیہ کیوں ہماری, جا کے کرے لیکچر دے. اگر علی امین گنڈا پور اس کو اجازت دے گا. علی امین گنڈا پور نے تو ایف آئی آر ابھی تک نہیں لانچ کی ڈرون اٹیک کی. علی امین گنڈا پور نے تو ابھی تک, خان نے جوڈیشل کمیشن بنانے کی بات کی تھی, الیکشن کی ریگنگ کی اپنی کے پی حکومت کی, وہ بھی اسے نہیں کہ. لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ کیوں اس کے اوپر, میں کہتا ہوں وہ اتنا بڑا غدار ہے. ابھی میں نے چند دن پہلے آپ کو بتایا تھا کہ اس نے ایک پارٹی لیڈر کو کہا کہ مجھے اور کسی کی فکر نہیں, بس میں خان کو قابو کر لوں گا. اور خان کو میں قابو اس طرح کرتا ہوں کہ میں یہ تقریریں جو میں کرتا ہوں کہ گولی ایک ماریں گے میں دو ماروں گا, آپ میری حکومت گرا کے تو دیکھیں, میں چیلنج کرتا ہوں. وہ جاتا ہے بیرسٹر سیف کو دیتا ہے, بیرسٹر سیف اندر جاتا ہے اور دکھاتا ہے. اور آج کی خبر, علی امین گنڈا پور کو راتوں کو بھیجا جاتا ہے خان سے ملنے کے لیے. یہ انکنفرم خبر ہے لیکن ہے بہت ہی ایک اندر کے بھیدی کی. انکنفرمڈ ہے اس لیے کہ میرے پاس اڈیالہ سے یہ میں بڑی کوشش کر رہا ہوں نہیں آئے, لیکن یہ تو کنفرمڈ ہے کہ بیرسٹر سیف جا کے خان صاحب کو یہ دکھاتا ہے ویڈیوز علی امین کی, دیکھیں جی کتنی زبردست یہ باتیں کر رہا ہے. خان صاحب بیچاروں کو کچھ نہیں پتا اندر کیا کر آنیسٹلی, اور وہ تو باہر آئیں گے. جس طرح آپ سمجھتے ہیں نا کہ ہمیں ہر چیز پتا چل رہی ہے, پاکستانیوں کو پتا چل رہی ہے, سوشل میڈیا ہے, دن میں آپ پتہ نہیں سینکڑوں آپ میسیجز دیکھتے ہیں, ویڈیوز دیکھتے ہیں, ٹک ٹاک دیکھتے ہیں, یوٹیوب دیکھتے ہیں, ہمیں دیکھتے ہیں, ویل لاگر گالی بن گئی ہے. خان صاحب کے پاس کچھ بھی نہیں, خان صاحب کے پاس کچھ نہیں. ذرا اتنا آئسولیٹڈ ہے کہ یہ کیا ان کی, یہ ذرا دیکھیں ان کی بہن کیا فرماتی ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ کیا ہوا, کہ آپ کو ذرا سمجھ آ جائے. جو ہم بات کرتے ہیں یار خان صاحب نے یہ کیوں کیا, خان صاحب نے ابھی کیوں نہیں نکالتا اس کو, فلانا نہیں کرتا. یہ ذرا سنیے گا یہ خان صاحب کے متعلق کیا رہی ہیں ان کی بہن. خوش تو اللہ کا شکر ہے, ان کو مل کے خوش ہیں, اللہ تعالیٰ وہ خیریت سے ہیں, لیکن تکلیف بھی ہوتی ہے کیونکہ ظاہر ہے ان کے ساتھ وہ سلوک ہو رہا ہے جو آج تک کسی قیدی کے ساتھ نہیں ہوا. تھوڑی سی تفصیلات بتائیں گی؟ ٹی وی اور بند کر دیا, اخبار ٹی وی ایک ہفتے سے بند ہے, کسی سے بات کرنے کی اجازت نہیں ہے, کوئی کتاب نہیں پہنچائی جا رہی. لوگوں نے آج تک کتابیں لکھی, مولانا مودودی نے قرآن لکھا تھا جیل میں. اب میں سوچتی ہوں عمران خان تو بہت اچھی کتاب لکھ سکتے ہیں, لیکن ان کے پاس کوئی چیزیں نہیں ہیں, نہ لکھنے کی, نہ پڑھنے کی, نہ کچھ اور آپ سوچیں کہ انسان 24 گھنٹے کیسے گزارتا ہے. یہ تو عمران خان ہے. اور کس کس کی خاص پیغام دیا عمران خان صاحب. اور چلے گئے کون ہے؟ ابھی گئے نہیں ہیں. اچھا ابھی یہ میں آپ کو کہتا ہوں ذرا ریالٹی رکھا کریں. میں بھی بڑا کرٹیسائز کرتا ہوں کہ خان صاحب جو ہے علی امین کے خلاف کاروائی کیوں نہیں کرتے. وہ بھی وقت آئے گا انشاءاللہ, خان صاحب باہر آئیں گے. آپ کو یقین ہونا چاہیے اپنے اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ, اپنے کا. اب تحریک کی ذرا بات کریں کہ یہ تحریک جو ہے یہ لوگ اتنے گھبرائے ہوئے کیوں. دیکھیں جی تحریک کا گھبرانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو صاحب ہے نا, دو خان صاحب کے بیٹے قاسم اور سلیمان, انہوں نے فیصلہ کیا کہ جی ہم پاکستان آئیں گے. اب یہ پاکستان آئیں گے, سب کو پتا ہے کہ اگر قاسم اور سلیمان پاکستان آ گئے اور انہوں نے آ کے تقریریں کرنی شروع کر دی تو بہت بڑا ایک گراؤنڈ سویل لوگوں کا, بہت بڑی موومنٹ, نوجوان خاص طور پر پیچھے آ جائیں گے. تو رانا ثناء اللہ نے کہہ دیا آ کے کہ جی اگر وہ آئے ہم ان کو جو ہے اریسٹ کر لیں. تو اس لیے کہ یہ پرتشدد کوئی موومنٹ ہوگی. تو مجھے پوچھا گیا کون سی پرتشدد, بٹ فیئر اتنا زیادہ ہے, خوف اتنا زیادہ ہے عاصم منیر کو. یہ خوف ان کو, یہ ٹٹوؤں کو تو ہے ہی, رانے مانے ٹپکانے پڑوانے فضول قسم کے یہ جو دلال نما لوگ ہیں, ان کو تو ہے ہی. اور شریفوں کو اور بھٹوں کو, زرداری کے نکالنے کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. بڑا عجیب قسم کی کھچڑی پکنے والی ہے, اس کی بھی ہم کسی وقت بات کریں گے. لیکن خوف اتنا زیادہ ہے کہ یا تو ان کو یہ چڑھنے ہی نہیں دیں گے جہاز پہ, یا یہ جب آئیں گے ان کو یہ ایئرپورٹ پہ ڈیٹین کر لیں گے اور کہیں گے جی واپس جائیں ورنہ ہم آپ کو تن دیں گے, یا ان کو جب یہ باہر آئیں گے یہ کچھ ان سے ادھر ادھر تقریب کاری اپنے لوگوں سے کروا کے ان کو اریسٹ کر لیں گے. میں نہیں سمجھ رہا کہ یہ اجازت دیں گے قاسم اور سلیمان کو آنے کی. لیکن میرا ایک دل کہتا ہے کہ ایک پلان ان کا ہے اور ایک پلان اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ہے. میں کہتا ہوں یہ بہت بڑی ایک میجر ڈیولپمنٹ ہے جس سے لوگوں کو
हिम्मत होगी सड़कों पे आने की। मैं फिर अलीमा से और इनकी फैमिली से कहता हूँ कि देखिए, आपने अनाउंस करनी है तहरीक अपनी भाई की रिहाई की, वो कीजिएगा, आपके पीछे लोग आएंगे। अगर आप नहीं करेंगे, ये ना हो कि बहुत देर हो जाए। अब जनाब बात है आगे की, जो हम बात कर रहे हैं खान साहब के, तो मैंने दूसरी बात की थी कि आसिम मुनीर और ट्रंप। अच्छा, मेरा बहुत पुराना मफरूज़ा है कि पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी की बुनियादी वजह अफ़वाज पाकिस्तान की बहुत बड़ी ताकत, जो बहुत ज़्यादा मिसयूज़ होती है, अब्यूज़ होती है, आर्मी चीफ करता है, और वो पाकिस्तान की सियासत में मुदाखलत करता है और पाकिस्तान को उन्होंने तबाह कर दिया। और इसलिए मैं कहता हूँ कि इसका पहला कदम है कि आसिम मुनीर को ठिकाने लगाना चाहिए। और ठिकाने लगाने का तरीकाकार जो है, वो तो 3-4 तरीके हैं जिससे आसिम मुनीर को फारिग किया जा सकता है, यहाँ से निकाला जा सकता है। और इसलिए मैं कहता हूँ कि ये पहला बंदा है जिसको आपने फारिग करना है, उसके बाद बाकी चीजें होंगी। तो आसिम को खतरा किससे है और कौन इसको हटा सकता है? सबसे पहले है इसकी अपनी फौज, इसके अपने जर्नैल, इसके ब्रिगेडियर, इसके कर्नैल, इसके मेजर, जो तंग आके कोई इसको असैसिनेट ना कर दे, कोई आमों की पेटी से उसको उड़ा ना दे, कोई इसका अपना ही गार्ड एसएसजी वाला जिसके दिल में कोई थोड़ी सी कोई जुर्रत हो, जिसको जो इसको यजीद समझता हो, जिसको हम सब समझते हैं, वो इसको उड़ाते, जिस तरह इंदिरा गांधी को किया। इसके अपने जर्नैल जो है घबरा जाए कि यार ये तो मरवाएगा हमें, वो कर ले, लॉट्स ऑफ पॉसिबिलिटीज। एक तो ये है, ठीक है ना, अपनी फौज। तो इसको इसने फौज को इसने खरीद लिया है खौफ से, और कि जी आगे मैं 8-10-15 साल रहूंगा और अब मैं आप लोगों की प्रमोशन होगी, आपको मेरे से फिक्र नहीं होनी चाहिए। मैं तो 60-65-70 लेफ्टिनेंट जनरल बनाने हैं, 150-200 मेजर जनरल बनाने हैं, हजारों में ब्रिगेडियर बनाऊंगा, बस मेरे साथ लगे रहो, तो आपकी जो है ये बहती गंगा चलती रहेगी। तो ये या खौफ डर मेरे खिलाफ आओगे तो मैं तुम दूंगा। तो इससे पहले कि कोई इसको तुने, मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ अपने फौजी अफसर जवानों को। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपने इस आदमी को नहीं निकाला ना, तो आप भी नहीं बचेंगे, आपके खानदान भी नहीं बचेंगे, कोई भी नहीं बचेगा। इसकी बात मैं आगे चल के करता हूँ। मुनीर फारूक ने तो कह दिया कि जब तक आसिम जिंदा है, ना इस मुल्क में जमहूरियत होगी, ना इमरान खान रिहा होगा। तो इसका मतलब है मुल्क में जमहूरियत राइज करने के लिए और इमरान खान को रिहा करने के लिए हमें आसिम मुनीर को फारिग करना होगा। हमें जब मैं कहता हूँ, मैं मुल्क की बात करता हूँ, इस इदारे फौज की बात करता हूँ, इसके तमाम पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम के लिए कहता हूँ। हम सबको ये पता है कि इस आदमी को निकालना पड़ेगा, इसको फांसी पे लटकाना पड़ेगा आर्टिकल 6 के तहत, इसको ठिकाने लगाना पड़ेगा, इसलिए इसने आइन तोड़ा है, कानून तोड़ा है। आईनी तौर पर, कानूनी तौर पर को ठिकाने लगाना है, फारिग करना है, उड़ा देना है, भागता है तो भागने वाले के साथ जो करना चाहिए वो करें। तो जब पाकिस्तान में कुछ जो है उम्मीद है कि खान साहब की रिहाई होगी। दूसरा इसको खौफ है कि लोग सड़कों पे कितना है, वो इसने काबू कर लिया है फिलहाल, गोलियां चला के, हजारों को मार के, हजारों को कैद करके, लाखों रेड करवा के, माओ बहनों बेटियों की इज्जतें पर लुटवा के, अपनी माँ, अपनी बेटी, अपनी बीवी भूल गया है। अपनी खोतियां जो रखी हुई हैं इसने, मरियम नवाज, और एक नई खोती आई है अरुण बलोर की बेटी, एक और खोती भेजी इसने, वो ईमान दुरानी। ये भूल गया है कि कितना बड़ा अजाब आएगा इसके ऊपर, इसके खानदान पे, इसी दुनिया में। आखिरत में तो इंशाअल्लाह ताला आएगा जो इसका अजाब इस दुनिया पे आएगा। बट एनीवे, डरता है लोगों से और इसलिए इसने पार्टी को काबू कर लिया। पीटीए की लीडरशिप की मैंने बात कर ली है, काबू कर लिया, लेकिन अवाम को काबू नहीं कर सका। वो कैदियों को भी नहीं काबू, वो कैदियों की वहन जाती है अडियाला से बाहर, वो अलीमा को देखते हैं, वो इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाते हैं। ये किस तरह रोकेंगे? ये जो ऑनस्लॉट है खान के लिए, एक्चुअली ये आजादी का। खान ने कहा कि मैंने काम पूरा कर लिया, लोगों को मैंने बता दिया कि तुम्हारी जिम्मेदारियां क्या है, जो मैंने अभी आपको शुरू में उसका क्लिप चलाया। तीसरी चीज इसको खौफ किससे है? अमेरिका से, कि अमेरिका ऐसा प्रेशर ना डाल दे मेरे ऊपर कि मैं जो है इसको
बर्दाश्त ना कर सकूं और किसी और फौजी को जो है ट्रंप आंख मारे कि यार इसको फारिग करो और तुम आ जाओ, ये हमारे काम का नहीं। ये इसके 3 खौफ है और मैं बार-बार कहता हूँ, अब फौज खौफ है, अवाम खौफ है, अमेरिका खौफ है। अल्लाह से इसको कोई डर नहीं है, इसलिए कि ये काफ़िर है, ये मुशरिक है, ये यज़ीद है, ये रिटायर्ड एयरमैन है। अच्छा बाय द वे इसके एयरमैन की एक बात बता दूँ, जब ये फेल हो गया 2 दफ़ा आईएसएसबी से तो आपको पता है नहीं आ सकता, तो इसने अपने कमांडिंग जो इसका एयरबेस का जो था कमांडिंग ऑफिसर, उसके ऊपर कोई पता नहीं किसका प्रेशर लाया कि यार इसको एक तीसरी दफ़ा वेवर दिलवा दिया जाए आईएसएसबी का कि ये ओटीएस जॉइन कर ले। तो इस हरामजादे को तीसरी दफ़ा वेवर दिया गया कि ये तीसरी दफ़ा दे, वरना ये तो अफसर बनने के काबिल ही नहीं है, एयरमैन ही रहता ये। तो ये आदमी यहाँ आ गया, बट एनीवे ये यजीद को भी कब्जा करके खिलाफत की कुर्सी पे बिठाया। वो लोग कहते हैं जी अल्लाह की मर्जी, नहीं अल्लाह अल्लाह कहता है कि कुछ काम मैं करता हूँ, कुछ आप लोग अपनी जो मैंने आपको फ्री विल दी हुई है, अगर आप कुरान मजीद पढ़े आपको पसंद आए, जो आपको फ्री विल दी आप उसके तहत करते हैं और उसका अजाब आप खुद अपने ऊपर लेके आते हैं। और कुछ चीजें यजीद को कब्जा करवाना शायद इसलिए था कि इस्लाम को बचाना था। आसिम मुनीर और बाजवा और ये फाइज ईसा और सिकंदर राजा और ये शरीफे और ये जरदारिये, इनको ऊपर लाना शायद अल्लाह सुब्हानहू तआला का मकसद ये था कि पाकिस्तान के लोग अपने आप को बचाएं। इमरान खान को कैद करना शायद ये मकसद था कि पता चल जाए कि कितना गलीज है आपका माशरा और कितने गलीज और खंजीर नुमा लोग आपके ऊपर बैठे हैं, जिसकी सबसे ऊपर जो बैठा है वो है एयरमैन आसिम मुनीर। अब जनाब जो खबर मेरे पास आई है अमेरिका से, उन्होंने कहा कि जी बहुत सवाल पूछा था कि इसने काबू कैसे किया है ट्रंप को, या ये ट्रंप इससे क्यों काम कर रहा। वो कहा जी कोई भी अमेरिका में कोई भी इजराइल का अगर दोस्त बन जाए तो वो ठीक है। हुसैन हक्कानी जो है वो इस वक्त और उसकी बीवी मानाज इस्फहानी इस वक्त बड़े ठाठे मार के पैसे कमाते हैं, इसलिए कि वो इजराइल की ज़ायनिस्ट की सहूनियों की गोद में जाके बैठे। जिसने भी उनके साथ अपने आप को मिलाया वो जनाब उसकी वाह वाह हो गई। तो वो कहता है कि जी आसिम मुनीर ने पाकिस्तान को ज़ायोनिस्तान बनाने का फैसला कर दिया है। आसिम मुनीर ने 2 टोक अल्फाज में ट्रंप को कमिट कर दिया है कि मैं हर हालत में इजराइल को तस्लीम करूंगा, हर हालत में मैं उनके साथ ताल्लुकात नॉर्मलाइज कराऊंगा, आप मुझे थोड़ा सा टाइम दे दें। उसने 2 हफ्ते का दिया है, लेकिन मेरा ख्याल है कुछ ज्यादा टाइम मांग रहा है, इसलिए कि यहाँ उसकी दाल गल नहीं रही। जो सियासी बिके हुए भी हैं वो भी उन्होंने भी कहना शुरू कर दिया कि जी अगर इसने रिकॉग्नाइज किया हम इस्तीफा दे देंगे। तो कौन कहते हैं टट्टू आसिफ ख्वाजा आसिफ जैसे लोग। बट एनीवे ये सीरियस मेरी ऑब्जर्वेशन है, इसको गौर से सुनिएगा। इसने कंप्लीटली अपने आप को कमिट कर दिया है कि मैं इजराइल को तस्लीम करूंगा, नॉर्मलाइज करूंगा, जायोनाइज करूंगा पाकिस्तान के अंदर, जिस तरह यूएई ने कर दिया है। लेकिन एक प्रॉब्लम इनके लिए जो इस वक्त तक लग रही है प्रॉब्लम है, मुझे नहीं पता वो कब तक रहेगी, वो ये है कि ये जो आदमी है ये कहता है कि जी जब तक मेरे सामने कोई मुस्बत मोहम्मद बिन सलमान है, क्राउन प्रिंस है, कहता है जी जब तक मेरे सामने कोई मुस्बत आप ऑफर नहीं देंगे कि 2 स्टेट्स होंगे, एक फलस्तीनी स्टेट होगा, इजराइल होगा, फलस्तीनी स्टेट का जो दारुल खुलाफा है वो यरूशलेम में होगा, तो मैं तो नहीं करूंगा, रिकॉग्नाइज तस्लीम नहीं करूंगा सऊदी अरेबिया। ये अब बात चल रही है कि सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान के साथ किस तरीके से हम इनको मनवाएं। अब मैंने एक पूछा, मैंने कहा कि इसने इन एक्सचेंज क्या मांगा है। उसने कहा कि जी एक जो बात आप कर चुके हैं, ये बाय द वे कोई और सोर्स है, उसने कहा जी एक जो बात आप कर चुके हैं कि इमरान खान की रिहाई की आप बात छोड़ दें, इसलिए कि इमरान खान आएगा तो ये कभी रखना आएगा। दूसरा इसने इक्तिसादी मदद मांगी है, इक्तिसादी मदद पर कोई जवाब इसको नहीं दिया गया। सिर्फ ये कहा गया है कि जी हम देखेंगे कि आपके साथ हम किस किस्म के मुआहदे कर सकते हैं, आपके टैरिफ्स जो है उनको कम कैसे कर सकते हैं।
کوئی پیسے پوسے دینے کی بات کی. اور یہ آخری بات کہ عاصم منیر نے ڈھکے چھپے انڈائریکٹ طریقے سے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ اگر پاکستان کی معیشت میں آپ ہماری مدد کریں گے اور ہندوستان سے ہمیں خطرہ کوئی نہیں ہوگا, ہم اپنے نیوکلیئر اثاثوں کو ختم کرنے کا سوچیں گے, تیار ہوں گے. اس طریقے سے نہیں کہا جس طریقے سے میں کہہ رہا ہوں, لیکن کلیئر میسج دے دیا ہے ٹرمپ کو کہ جناب میں اپنے فوج کے میرے کنٹرول میں ہے, اور جو کچھ بھی اگر امن ہوا اس علاقے میں, اگر امن ہو گیا اس علاقے میں, پھر سے سنیں, اگر امن ہو گیا اس علاقے میں تو پھر تو نیوکلیئر اثاثوں کی کسی کو ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, ریپیٹ کروں, اگر اس علاقے میں امن ہو گیا, امن کی گارنٹی ہو گئی, تو پھر کسی کو بھی نیوکلیئر اثاثوں کی ضرورت نہیں ہوگی. جب یہ بات چلے اب آگے تک. اچھا جناب, تو کس طرح اس نے اپنے آپ کو ظاہر کیا کہ جی میں آپ کا خدمتگار ہوں. یہ دنیا کا میپ ہے, اس میں 2 ملک جو ہیں اورنج ہے, وہ ہیں جنہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل پرائز کے لیے نامنیٹ کیا ہے. ایک پاکستان اور ایک اسرائیل, ایک عاصم خنزیر اور ایک نیتن یاہو خنزیر. یہ 2 خنزیروں نے اپنے اپنے, وہ تو چلو اسرائیل تو خیر ہے جو بھی ہے, اس نے پاکستان کو اس آدمی نے اس طرح بیچا. اب مجھے یہ جو آخری بات میں کر رہا ہوں, میں نے آج 30 منٹ سے پہلے ختم, میں جو لوگوں سے ایک سوال پوچھتا ہوں وہ یہ پوچھتا ہوں کہ ٹرمپ کے لیے کہتے ہیں جی آپ امریکہ سے کیوں مدد مانگتے ہیں؟ مدد نہیں مانگتے. میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ ہمارا کام ہے ٹرمپ کو یہ بتانا کہ بات سنیں, لے آف پاکستان. اس لیے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں, یہ میں ٹرمپ کو کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ پاکستانی فوج کے آرمی چیف سے مل کر پاکستان میں تبدیلی اور اپنے جو آپ کے آبجیکٹیوز ہیں ان کو آپ حاصل کر سکتے ہیں, یہ آپ کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ مندرجہ ذیل چیزیں تبدیل ہو چکی ہیں. افواج پاکستان جو بہت لوگوں اس کی رسپیکٹ کرتے تھے, عزت کرتے تھے, محبت کرتے تھے, اس سے اب نفرت کرتے ہیں اور ذلت سے دیکھتے ہیں فوج کو. میں کہہ رہا ہوں, یہ آپ کے سڑک پہ جا کے کسی سے پوچھ لیں, سوائے ان خنزیروں کے جو خنزیروں ماں باپ کی اولاد ہیں اور خود خنزیر ہیں اور خنزیر پیدا کر رہے ہیں, سوائے ان سے جتنے بھی فوجی چیف پہلے آئے تھے جنہوں نے سیولین پولیٹیشنز کو نکالا تھا, ان کو ویلکم کیا گیا تھا, ہار پہنائے گئے تھے, شادیانے بجے تھے, ڈانس ہوئے تھے, اس لیے کہ جن کو نکالا تھا ان سے بھی لوگوں کو نفرت تھی. یہ نواز شریف ٹائپ, یہ بے نظیر بھٹو, اس طرح کہ جی یہ بڑے کرپٹ ہیں, یہ زرداری مرداری سارے, شکر ہے ان سے جان چھٹی. یہ امپریشن تھا ہمارا سب کا کہ جی مشرف ہے, او ہو زبردست, بہت اچھا کیا جی, نکال دیا. آج جس کو نکالا ہے وہ 90% پاکستانیوں کے دل میں رہتا ہے, ذہن میں رہتا ہے, روز رہتا ہے. ٹھیک ہے, وہ اس کو کرپٹ نہیں کوئی سمجھتا. وہ غلطیاں ہوں گی اس سے, کرپٹ نہیں سمجھ, بے غیرت, بے شرم, بے حیا, کمینہ, گھٹیا نہیں سمجھتا, جس طرح نواز کو, شہباز کو, مریم کو, بلاول کو, زرداری کو. یہ بہت بڑا فرق ہے اس قوم کی سوچ میں. یہ ہو گیا جی. تیسری بات کیوں کہ جب یہ قوم جو ہے اس نے دیکھا کہ ایسے آدمی کو نکال دیا, انہوں نے اپنا جواب دیا 8 فروری کو اور اس کو 2/3 ووٹ سے الیکٹ کر دیا. بہت بڑی چینج ہے پاکستانی قوم میں, کس طریقے سے وہ فوج کو دیکھتی ہے, کس طریقے سے وہ آرمی چیف کو دیکھتی ہے, کس طریقے سے وہ سیاستدانوں کو دیکھتی ہے, اور کس طریقے سے وہ عمران خان کو دیکھتی ہے. بہت بڑی چینج, یہ ہمارا کام. اور ان کو یہ سمجھ آ گئی کہ پاکستان کی تباہی اور بربادی کی واحد وجہ اس پاکستانی فوج کی قابو, بے لگام قابو, بے قابو طاقت جو ہے وہ ہے. اب جناب ٹرمپ صاحب سے یہ کہنا ہے کہ ٹرمپ صاحب اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ امریکہ اپنا کام پاکستان سے, اس ٹٹو ایئر مین عاصم منیر, اس کی وحشیانہ طاقت جو فوج کی استعمال کرتا ہے,
اس سے آپ کے مقاصد حاصل ہو جائیں گے. تھنک اگین اس لیے کہ تمام ریالٹی، تمام فنڈامنٹل جو ہیں وہ چینج ہو سکتے ہیں. آپ کو عاصم منیر پاکستان کو بیچنے کے لیے تیار ہو جائے کہ جی آپ پاکستان میں آ کے جو ہے نا قبضہ کر لیں، آپ پاکستان کے اثاثے لے لیں، جو مرضی کر لیں، آپ کے مقاصد نہیں آپ حاصل کر سکیں گے. اس لیے کہ میں عاصم منیر از ڈیڈ مین واکنگ. عاصم منیر ایک مردہ لاش ہے جو چل رہی ہے، صرف وقت کی بات ہے یہ لاش جو ہے کس طرح گرے گی، اور وہ گرے گی انشاءاللہ. تو یہ ہے جی آج کا تجزیہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کو حفظ و امان میں رکھے، اہل و عیال کو حفظ و امان میں رکھے، پاکستان کی حقیقی آزادی کی جنگ لڑنے والوں کو حفظ و امان میں رکھے، خاص طور پر جو پاکستان میں جنگ لڑنے، عمران خان کی اولاد، ان کی فیملی موومنٹ اناؤنس کریں. فوجی افسر جوان آپ خود بھی نہیں بچیں گے، آپ اپنے آرمی چیف کو بھی نہیں بچا سکیں گے، آپ جرنیلوں کو نہیں بچا سکیں گے. جس دن اس قوم کا سیلاب باہر نکلے گا اور آپ سب کو بہا کے لے جائے گا، اور اتنی قتل و غارت ہوگی کہ کوئی کسی کو نہیں بچا سکے گا، اچھا بھی جائے گا برا بھی جائے گا. بس اس وقت کا خیال رکھیں. انتظار نہیں کہتا، اس سے اگر وقت آ گیا تو پھر کوئی بھی نہیں بچے گا. اور جو اس جہاد میں شہید ہو گیا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. الہی. بہت شکریہ جناب.